बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 अक्टूबर का आगाज़ हो गया बुध के दिन का। 3-4 अहम मौज़ूआत हैं। पहला ये कि तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी और उनके भाई अंस रिज़वी जो हैं वो इस वक्त कहाँ पर हैं और तहरीक लब्बैक की जानिब से क्या बयान आया है और हुकूमत ने क्या मौक़िफ़ जो है वो जारी किया है। साथ ही बात करेंगे सुहेल अफरीदी के हवाले से, और चौथा इमरान खान साहब का ट्वीट भी आ गया है। आगाज़ करते हैं तहरीक लब्बैक की जानिब से। आपसे कुछ देर पहले एक अलामी जारी किया गया और उस अलामी के बाद पुलिस का क्या मौक़िफ़ है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तहरीक लब्बैक की जानिब से कहा गया कि हमें इत्तलात मौसूल हुई हैं कि हुकूमत एक मरतबा फिर कोई संगीन कदम उठाने जा रही है। सानह मुरीदके के बाद मुल्क में हालात पहले ही कशीदा हैं। हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश हो सकती है। ये इंपॉर्टेंट है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने ऑफिशियल मौक़िफ़ ये दिया है कि हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश हो सकती है। साहबज़ादा अंस हुसैन रिज़वी के बारे में भी गलत इक़दामात उठाए जा सकते हैं। सरबाज़ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी की ज़िंदगी ख़तरे में है। अच्छा, उन्होंने ये कहीं नहीं कहा कि कुछ एक्सट्रीम चीज़ हो चुकी है जो सोशल मीडिया पे बातें हो रही हैं। तहरीक लब्बैक कह रही है कि हो सकता है। उन्होंने ऑफिशियली उन बातों को कंफर्म नहीं किया कि कुछ ऐसा हो चुका है। वो कहते हैं कि अगर हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को कुछ हुआ तो हालात की ज़िम्मेदार हुकूमत होगी। कौम अभी सैकड़ों लोगों के खून पर अफसरदा है। मुरीदके में पहले ही बहुत जुल्म किया गया है। हमारे सैकड़ों कारकुनान शहीद जबकि हज़ारों ज़ख्मी हैं। अफसोस का मकाम है कि मुल्क को खाना जंगी में धकेलने की साजिश की जा रही है। हुकूमत और इदारों में मौजूद अफराद होश के नाखुन लें। हम आवाम, सियासी और मजहबी जमातों से इस ज़िमन में आवाज़ बुलंद करने की अपील करते हैं। जो अफराद, तंजीमात और जमातें पहले से आवाज़ बुलंद कर रही हैं उनका खैर मकदम करते हैं। हुकूमत से मुतालबा है कि हमारे खदशात को दूर किया जाए। अहले सुन्नत व जमात को रियासत पाकिस्तान के खिलाफ न उभारा जाए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक पुरअमन सियासी और मजहबी जमात है। पुरअमन और मासूम शहरियों के खिलाफ इक़दाम से गुरेज किया जाए। जल्द अज जल्द हुकूमत अपनी तहवीर में मौजूद तमाम कारकुनान के नाम बताए। तहरीक के लातादाद ज़ख्मी कारकुनान गिरफ्तार हैं जिनका इलाज नहीं किया जा रहा। ज़ख्मी अफराद को तिबी इमदाद देना बहुत ज़रूरी है। हुकूमत शोधा के जस्ते खाकी लवाहिकीन के हवाले नहीं कर रही। मुतालबा करते हैं कि राह फ़लस्तीन के शोधा के जस्ते खाकी उनके लवाहिकीन को वापस किया जाए। हुकूमत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए मीडिया का इस्तेमाल फौरी तौर पर बंद कर दे। भारतीय फंडिंग और दीगर अजीबो गरीब झूठे इल्ज़ामात लगाना नहायत शर्मनाक है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मुहिब वतन जमात थी, है और हमेशा रहेगी। जब भी मुल्क को ज़रूरत पड़ी तो हमने अपने सीने पेश किए। हुकूमत होश के नाखुन ले और आवाम को मजीद दुख ना दे। ये वक्त झूठे इल्ज़ामात की सियासत करने का नहीं है। हुकूमत एक तारीखी साने के बाद ही कम अज़ कम संजीदगी इख्तियार करनी चाहिए। हुकूमत के इक़दामात नहायत गैर मुनासिब और काबिल अफसोस हैं। सैकड़ों अफराद के खून की होली खेलने के बावजूद हुकूमत मुसलसल जारियत कर रही है। हुकूमत की तरफ से तहरीक लब्बैक से मुज़ाकरात और टेबल टॉक ना करना मुजरमाना पॉलिसीज़ हैं। कौम अच्छी तरह समझती है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ ज्यादती की गई है जो बददस्तूर जारी है। अब झूठे इल्ज़ामात लगाकर कौम को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। पूरा पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती कर रहा है। ये तहरीक लब्बैक का बयान आया। अच्छा, उसके बाद आ जाए जी कि जो फैसल कामरान DIG ऑपरेशन है लाहौर के, उन्होंने जियो न्यूज़ के 10 बजे के प्रोग्राम में, शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में कहा है कि उन्होंने एक तो इनकार कर दिया है कि हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी या उनके भाई अंस हुसैन रिज़वी जो हैं वो पुलिस या किसी सिक्योरिटी एजेंसी के पास, किसी इंटेलिजेंस एजेंसीज की तहवील में नहीं है। उन्होंने इस बात को कैटेगोरिकल मुस्तरद कर दिया है और उन्होंने जो दावा किया है वो ये दावा किया है कि हमारे पास जो है वो वीडियो है कि जिस वीडियो में जो साद रिज़वी हैं वो फरार हो रहे हैं और उन्होंने मुंह पे कपड़ा जो है वो डाला हुआ है और वो वहाँ से जहाँ पे फरार होकर गए हैं उस जगह का हमने पता लगा लिया है और बहुत जल्द हम उनको जो है वो गिरफ्तार कर लेंगे। और इसी तरह से ये मैं आपको सुना भी देता हूँ कि वो उन्होंने क्या कहा है, ये सुनिए ज़रा। जी बहुत शुक्रिया शाहजेब। इसके अंदर आपने एक वीडियो देखी होगी जिसके अंदर ये यहाँ से मुंह के ऊपर एक कपड़ा डाल के निकलते हुए नजर आया। जैसे ये सारा लोगों को इंस्टिगेट करके और ये वहां पे फायरिंग और ये तमाम मामलात करके खुद तो वहां से किसी गली से बाहर निकल गया। अब उसके ऊपर बहुत सारी टेक्निकल एविडेंस के साथ बहुत सारी चीजों पे काम करते हुए इसको ट्रेस कर लिया गया। लोकेशंस हमारे पास आना शुरू हो गई, किस किस जगह पे गया, कहाँ ठहरा, किसके पास गया, वहां से कहाँ आगे गया, तो वो जगह ट्रेस हो गई। अब इसके ऊपर इंशाल्लाह बहुत जल्दी हम इसको ट्रेस करके आपके सामने कानून के कटहरे में लेके आएंगे। जिन्होंने ये सारी खराबी की, जितनी जाने गई, पुलिस वाले जख्मी हुए, सरकारी इमलाक का नुकसान हुआ, आम लोगों की, राहगीरों की मौत हुई, इसके अंदर इन सब चीजों का इंशाल्लाह आपके सामने रखेंगे और बहुत जल्द इसको ये कानून की गिरफ्त में होगा। मगर उनकी तो दरख्वास्त जो अदालत में, उससे लगता है कि वो पहले से ये कह रहे हैं कि साद रिजवी पुलिस की हिरासत में है। क्या वो पुलिस या किसी इदारे की हिरासत में ऑलरेडी हैं, या आप ये कह रहे हैं आपने जो ट्रेस किया उसके मुताबिक वो अभी भी ऑन द रन है?
ये अभी भी भागे हुए हैं, किसी पुलिस के पास बिल्कुल नहीं है। हम इनको ट्रेस करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं और हमारी पूरी कोशिश है जल्द से जल्द इसको ट्रेस करके सामने लाएं, ताकि ये जितनी खराबी की है इसका ये जवाब दें कि ये क्यों की, किसके कहने पे की, कौन सा एजेंडा था ऐसा जिसपे ये मुल्क में इंतशार फैलाया गया, ये तक जवाब लें उनसे हम। ये इसके बाद एक और इनका बयान है, इनका जो डीआईजी ऑपरेशंस है फैसल कामरान, ये जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान के हवाले से उन्होंने क्या कहा है वो भी सुनिए। शहरों में 16, 17, उसके बाद 20, 21, ये जितनी दफा आपको याद होगा ये सारे प्रोटेस्ट होंगे, बहुत सारों में मैंने खुद ये हैंडल किए हुए हैं, बहुत सारे मुख्तलिफ शहरों में, पिंडी वाले भी और इसके अलावा भी। तो उसके अंदर हमेशा इसी तरह की एग्जैजरेटेड फिगर्स देते थे। अगर हर चीज रिकॉर्ड पे है, अगर ये कहते हैं कि इतने 282 और कभी 300 से जायद जितनी अगर ये लाशें कहते हैं, तो वो कोई सबूत दे दें, कोई उसकी तस्वीरें दे दें, कोई चीज तो हर चीज तो रिकॉर्ड करते हैं तो वो दें वहां पे। कोई इस तरह की बात नहीं है कि ये बिल्कुल एग्जैजरेटेड फिगर्स बता रहे हैं। महदूद पैमाने पे कार्रवाई बिल्कुल की गई। जिस वक्त सामने से गोली आएगी, जिस वक्त स्ट्रेट फायर होगा, जिस वक्त गर्दनों में पुलिस वालों की गोलियां लगेंगी, जिस वक्त लोगों के सीनों पे पुलिस के जवानों पे, चाहे वो एसएचओ है, उसको गोलियां लगेंगी, तो उसके बाद रियासत आपके ख्याल में खामोश रहेगी। ये मेरे पास इसके शहजाद के बेटे की तस्वीर है। 8 साल का बेटा है, 6 साल की बेटी है, 3 साल का बेटा है उसका। इन बच्चों को हम क्या जवाब देंगे कि ये आपका वालिद, ये पुरअमन एहतजाज की बात करते थे लोग, ये उन पुरअमन लोगों ने आपके वालिद के साथ ये किया? मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं उन बच्चों को देने के लिए, उसके वालिद को देने के लिए, उसकी बीवी को देने के लिए। ये हर सोल ये मुकम्मल तौर पे इन्होंने एक तो कोई फिगर्स नहीं दे रही पुलिस कि कितने लोग वहाँ से जान से चले गए हैं और कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं, कितने लोग ज़ख्मी हैं, कोई किसी तरह की फ़िगर नहीं दे रही पुलिस। और मैं आपको अपनी असेसमेंट बता देता हूँ कि जो ये कह रहे हैं कि वहाँ से साद रिजवी और उनके भाई वहाँ से भाग गए हैं, जिस तरह का वहाँ पे घिराव था तो मुमकिन नज़र नहीं आता कि वो वहाँ से ख़ुद ही कहीं पर भाग कर गए हों। बिल्कुल भी ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आता। और फिर अगर वो कहीं भाग कर गए होते तो तहरीक लब्बैक अब तक कोई ना कोई उनके हवाले से उनका कोई बयान आ जाता, उनका कोई ये आ जाता कि वो खैरियत से हैं और या वो ज़ख्मी हैं। लेकिन तहरीक लब्बैक का तो ऑफिशियल मौक़िफ़ मैंने आपके सामने रख दिया है। इसके अलावा एक और ख़बर चलवाई गई कि जनाब उनके घर से 11 करोड़ रुपया बरामद हुआ है, वो मनी लॉन्ड्रिंग करते थे। और ये जिस तरह से सुहेल आफरीदी जब वज़ीर आला नामज़द हुए तो पता चला कि वो रॉ के एजेंट भी हैं और वो चोरी के मोबाइल भी बतौर अफसार आलम बेचते हैं, और वो कोई पता नहीं डार्क वेब पे भी बकौल उमर चिमा उनकी चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो हर चीज़ डार्क वेब से लेके और हर तरह की सीक्रेट फाइल्स में सुहेल आफरीदी का नाम निकल आया था। एहसान अली आरिफ एडवोकेट हैं, इन्होंने जो कल वीडियो पैगाम जारी किया है, इन्होंने कहा है कि इन्होंने रेड किया है जो तहरीक लब्बैक के ऊपर जो वहाँ पे एक एक्शन हुआ है उसके हवाले से। तो वो ये बता रहे हैं कि शहराम सरवर चौधरी, जस्टिस शहराम सरवर चौधरी के सामने दरख्वास्त लगी है और उन्होंने नोटिस किए हैं। और इस पिटीशन में इन्होंने कहा है कि डेड बॉडीज़ जो हैं, जो दरख्वास्त का मतन है उसमें एक डेड बॉडीज़ जो हैं वो लवाहिकीन के हवाले की जाएँ, ज़ख्मियों के बारे में बताया जाए, गिरफ्तार लोगों के बारे में बताया जाए। तो रिपोर्ट्स मांगी गई हैं। एक लंबी तारीख डाली है जस्टिस शहराम सरवर ने और उन्होंने अगली जुमेरात तक के लिए, यानी आज अब बुध का आगाज़ हुआ है, अगली जुमेरात तक के लिए, मेरा ख्याल है नेक्स्ट वीक में उन्होंने शायद जुमेरात के लिए किया है। बाकी एग्जैक्ट जब रिटर्न ऑर्डर आएगा तो बता देंगे, क्योंकि उन्होंने कहा कि अगली जुमेरात कह रहे थे एहसान अली आरिफ साहब, अगली जुमेरात तो फिर ये तो जुमेरात नहीं बनती। हाँ, अगर कल के लिए है तो फिर ज़ाहिर है फिर ये शॉर्ट डेट है। तो ये है मामला। तो बहरहाल जी ये सारी सूरत हाल है। अब आते हैं दूसरे मौजू के ऊपर, और वो है सुहेल आफरीदी साहब का मामला। सुहेल आफरीदी साहब के मामले पे मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से तो मैं तफसील से बात करूंगा कि मौलाना साहब बुरे तरीके से ट्रैप हो गए, इस्तेमाल हो गए और उनके पल्ले कुछ भी नहीं रहा। लेकिन कल जस्टिस अतीक शाह जो है उन्होंने ऑर्डर कर दिया है, और मैं आपको एक शख्सियत का नाम बता देता हूँ जो सुहेल आफरीदी का इंतखाब हुआ है, यानी इलेक्शन हुआ है, जो अदालत के अंदर जंग लड़ी गई है और जो लीगल प्रोसीजर को कंप्लीट किया गया है, जो आईनी प्रोसेस को कंप्लीट किया गया है, जो बहुत ज़बरदस्त कानूनी और आईनी हिकमत अमली जो है वो अपनाई गई है। ये सारी की सारी आईनी और कानूनी हिकमत अमली के पीछे अगर कोई एक नाम है तो उनका नाम है सलमान अकरम राजा साहब। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो जब KPK पहुंचे, क्योंकि उसी रात इलेक्शन ये कराने लगे थे तहरीक इंसाफ के MPs, तो उन्होंने जाके रोका। उन्होंने कहा कि हमने तमाम लीगल प्रोसीजर को कंप्लीट करना है, हमने कोई किसी तरह का फ्लॉ नहीं छोड़ना। और फिर वही हुआ, उन्होंने प्रोसेस को आईनी तौर पे कंप्लीट करवाया और बहुत एग्रेसिवली उन्होंने चीज़ों को लेकर चले। यहाँ पे एक चीज़ बड़ी हैरान कुन है कि KPK के अंदर, पेशावर हाई कोर्ट के अंदर केस है और
نہ بیرسٹر گور صاحب وہاں پہ آتے ہیں، نہ پیش ہوتے ہیں، نہ اس سارے پروسیس کا بیرسٹر گور صاحب حصہ بنے ہیں۔ میری اطلاع یہ ہے کہ بیرسٹر گور صاحب جو ہیں وہ اب خود بھی سائیڈ لائن ہونا چاہ رہے ہیں، اور کیونکہ ان کی بات نہیں مانی گئی، وہ اس بات کے حامی تھے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو کنٹینیو کروایا جائے، ان کو نہ ہٹایا جائے، اور اس کے بعد وہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ سہیل آفریدی صاحب کی بجائے کسی اور کا نام دیا جائے، اور وہ آج اڈیالہ تو پہنچے ہوئے تھے، اور لیکن وہ وہاں پہ 2-3 دن سے وہ نظر نہیں آئے پشاور میں۔ کل بھی وہ نہیں تھے جب اسمبلی میں اتنا بڑا دن تھا، اتنا تاریخی موقع تھا کہ عمران خان کے نامزد امیدوار سہیل آفریدی جو ہیں ان کے لیے ووٹنگ ہو رہی تھی، اور کل خیر بڑا تاریخی دن تھا۔ کل ہم خود وہاں پہ پریس گیلری میں بیٹھے تھے، ہم نے بہت کچھ دیکھا، اس پہ میں آپ کے ساتھ اپنے جو تاثرات ہیں وہ شیئر بھی کروں گا، اور میں کیونکہ ٹریولنگ میں تھا میں ولاگ نہیں کر سکا، اور آپ کو بتاؤں گا بہت ساری چیزیں جو ہماری وہاں پہ قبائلیوں سے ملاقاتیں ہوئیں، لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں، پی ٹی آئی کے ورکر سے ملاقاتیں ہوئیں، پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوئیں، چیزیں کس طرح جاری ہیں، کیا ہوگا وہ میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا۔ لیکن بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں ان کا نہ جانا بہرحال ایک سوالیہ نشان ہے۔ جو سلمان راجہ صاحب ہیں انہوں نے کل جو ہے وہ عدالت کے اندر جو زبردست دلائل دیے، پرسوں بھی اور کل بھی، اس کے بعد کوئی اور وجہ نہیں تھی کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ عتیق شاہ صاحب جو ہیں وہ آرڈر دیتے 8-9 صفحات کا جو انہوں نے کل جاری کیا، اور اس میں انہوں نے بالکل کہہ دیا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے جو اپنے صفحے دوسری بار بھی بھیجا ہے، پھر اسمبلی کے فلور پہ تصدیق بھی کر دیا، تو بات ختم ہو گئی۔ اور وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کسی ایک انٹرویو میں، کیونکہ جب میں کے پی کے اسمبلی سے نکل رہا تھا تو مجھے کسی نے انٹرویو کیا، تو میں نے اس وقت ان کو یہ عرض کیا تھا، یا پتہ نہیں اس وقت ہم جب پریس گیلری میں بیٹھے تھے تو ساتھ رضوان غلزئی صاحب تھے، وسیم ملک صاحب تھے، تو وسیم ملک صاحب تو خود کورٹ رپورٹر ہیں، تو ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جب بھی یہ کیس عدالت میں جائے گا، ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، تو اسپیکر جو بابر سلیم سواتی صاحب ہیں، ان کی جو یہ رولنگ ہے، یہ رولنگ کا ایک ایک لفظ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، اور رولنگ جس طرح سے انہوں نے ڈیٹیل سے پڑھی، جس طرح سے انہوں نے وہ پوری تیار شدہ پڑھی، جس میں عدالتی فیصلوں کے بھی حوالے تھے، پروسیس، قانون، آئین، ہر چیز کی اس میں وضاحت تھی، تو میں نے اسی وقت کہہ دیا تھا کہ یہ جو ان کی رولنگ ہے، اس کے پیچھے جو مجھے دماغ نظر آتا ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا ہے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے جس طرح سے وہ وہاں جا کر بیٹھے ہوئے ہیں، جس جرأت سے وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جس بہادری کے ساتھ وہ چیزیں کر رہے ہیں، جس طرح سے انہوں نے پارٹی کو انٹیکٹ رکھا ہوا ہے، جس طرح سے وہ لوگوں کو حوصلہ دے رہے ہیں، تو اس سارے پروسیس میں اگر آپ کسی ایک کو مین آف دا میچ کہیں تو وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں۔ میں ان پہ تنقید بھی کرتا ہوں، ایک بار آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بہت سخت جواب بھی مجھے دیا، لیکن ظاہر ہے ہمارا جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں ہم اپنی رائے وہ ہم رائے دینے میں آزاد ہیں، اور وہ ہمیں رسپونڈ کرنے میں آزاد ہیں، تو ہمارا ان کے ساتھ ایک احترام کا تعلق ہے، لیکن جب بات میرٹ کی ہوگی تو میرٹ پہ بات جو ہے وہ کی جائے گی۔ تو سلمان راجہ صاحب اور شوکت بسرا صاحب اور یہ سب وہاں پہ موجود ہیں، اور پروسیس جو ہے وہ اب آج کا دن بڑا اہم ہے، کیونکہ یہ تو فیصلہ آ گیا پشاور ہائی کورٹ سے کہ اور جو یہ لائے تھے نا آئین میں انہوں نے تبدیلی کی تھی وہ ان کے گلے پڑ گیا۔ انہوں نے خود آئین میں یہ تبدیلی کی تھی 26ویں آئینی ترمیم میں کہ اگر کسی صوبے کا گورنر حلف نہیں لیتا وزیر اعلیٰ سے تو پھر وہ چیف جسٹس جو ہے وہ کسی کو نامزد کرے گا۔ اب چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ عتیق شاہ صاحب نے آج 4 بجے تک کا ٹائم دیا ہے، بدھ 15 اکتوبر 4 بجے تک کہ گورنر جو ہے وہ حلف لے، اور اگر گورنر حلف نہیں لیتے تو پھر اسپیکر جو ہیں وہ حلف لیں گے۔ اسپیکر بابر سلیم سواتی صاحب تیار ہیں، چند گھنٹوں کی بات ہے، لیکن جو یہ ہے فیصل کریم گنڈی صاحب وہ آپ بھاگے بھاگے پہنچ گئے ہیں، اور بابر انہوں نے بلاول بھٹو زرداری نے ایک ڈرامہ کیا، ان کو مت ان ڈراموں کو سپورٹ کریں، یہ سب بکواس ہے جو یہ کرتے ہیں کہ جائیں جی وہ آپ کو جہاز دیتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ آپ جائیں اور آئین کے مطابق آپ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کریں اور حلف لیں، یہ سب بکواس ہے، یہ سب ڈرامہ، یہ سب فراڈ ہے۔ پچھلے 3 سال میں جو کچھ ملک کے اندر ہو رہا ہے ہر چیز کو بلاول بھٹو زرداری سپورٹ کرتا ہے۔ اگر بلاول نے سٹینڈ لینا تھا اس وقت لیتے جب علی امین گنڈا پور نے استعفیٰ بھیجا، اور کہتے اس کو گورنر فیصل کریم گنڈی کو کہ آپ جو ہے وہ یہ منظور کریں۔ اب آپ جب عدالت سے فیصلہ لے لیے سلمان اکرم راجہ نے اور پی ٹی آئی نے، تو اب آپ کو یاد آ گیا کہ جائیں اور آپ پروسیس کو فالو کریں، یہ کسی اور کو ڈرامے، آپ پاکستانی قوم آپ بیوقوف نہیں ہے، پاکستانی قوم جاہل نہیں ہے، پاکستانی قوم کو آپ پاگل نہیں بنا سکتے۔ تو بہرحال جی گورنر کے پی کے فیصل کریم گنڈی اس وقت پہنچ چکے ہیں وہاں پہ پشاور، اور دیکھنا ہے کہ وہ حلف اٹھاتے نہیں اٹھاتے، لیکن اس سے پہلے ایک بڑی رکاوٹ جو ہے وہ بھی کھڑی کی جا سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے ان الیکشنز کو چیلنج کر دیا ہے، اور انہوں نے عدالت سے سٹے مانگا ہے کہ جناب آپ جو گورنر یہ اپنا ان کا حلف جو ہے سہیل آفریدی صاحب کا، اس حلف کو سٹے کر دیں، روک دیں، اور پہلے آپ اس پیٹیشن کا فیصلہ کریں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ الیکشن درست نہیں ہوئے اور اس لیے جو ہے وہ سہیل آفریدی کا حلف جو ہے وہ روکا جائے۔ اب جسٹس ارشد صاحب کی سربراہی میں ایک ڈی بی ہے، شاید دوسرے جج جسٹس وقار ہیں، تو میری کے پی کے جن دوستوں سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ جسٹس ارشد صاحب بڑی اچھی ریپوٹیشن رکھتے ہیں، بڑے زبردست جج ہیں، تو وہ اس پہ سٹے نہیں دیں گے، لیکن بات یہ ہے
کہ ہم جسٹس صلاح الدین پمر کے بارے میں بھی یہ کہتے تھے سپریم کورٹ میں جب وہ آئے کہ وہ ایک بہت زبردست جج ہیں، لیکن انہوں نے پہلے ہی امتحان میں جس طرح سے انہوں نے جو کچھ کیا اس کے بعد تو پھر پتہ چل گیا ہے کہ وہ ہم کیونکہ سندھ کے ہمارے دوست ہمیں بتا رہے تھے، سندھ ہائی کورٹ کو کور کرنے والے، لیکن ثابت یہ ہوا کہ وہ ہوا اور فضا کے ساتھ جائیں گے، وہ آئین قانون کے ساتھ نہیں جائیں گے، وہ اپنے حلف کے ساتھ جو ہے وہ نہیں جائیں گے۔ اور جسٹس صلاح الدین پمر نے جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس شاہد بلال حسن کے ساتھ مل کے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 آزاد ججز کی پیٹیشن کو مسترد کیا، جو انہوں نے جسٹس جوگر کی ٹرانسفر اور سینیٹی کے حوالے سے اور جسٹس خادم سومر اور جسٹس آصف کے حوالے سے جو پیٹیشن تھی اس کو مسترد کیا جسٹس صلاح الدین پمر نے، اور ان کی وجہ سے یہ سارا جو جسٹس جوگر بنے ہیں وہ ان کی وجہ سے بنے ہیں، صلاح الدین پمر صاحب، کیونکہ دیکھیں محمد علی مظہر اور شاہد بلال حسن صاحب سے تو کسی کو امید ہی نہیں تھی نا، وہ تو سب کو پتا تھا کہ وہ کیا فیصلہ دیں گے، لیکن ان کے حوالے سے بہت امیدیں تھیں، جو امیدیں ٹوٹی ہیں صلاح الدین پمر صاحب کے حوالے سے۔ تو اس لیے میں ابھی یہ نہیں کہہ سکتا، بہرحال آج پتہ چل جائے گا۔ جس طرح میں نے بتایا کہ ارشد صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اچھے جج ہیں، تو پتہ چل جائے گا آج کہ وہ کتنے اچھے جج ہیں، اور آج اس حوالے سے آج کا دن بڑا اہم ہے، اور اگر اسٹے نہیں ملتا تو پھر یہ جو ہیں کیا نام ہے ان کا سہیل آفریدی صاحب، وہ حلف جو ہے وہ اٹھا لیں گے۔ اب آتے ہیں آخر میں عمران خان صاحب کے ٹویٹ کے اوپر۔ اچھا، عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو باہر آیا ہے نا، یہ بہت مختلف ہو سکتا تھا، بہت سخت ہو سکتا تھا، بہت مزید اس کے اندر چیزیں آ سکتی تھی اگر آج کل عمران خان کی بہنیں عمران خان سے مل لیتی۔ ان کی ملاقات نہیں ہوئی کیونکہ وہ لیٹ پہنچی، کیونکہ کیس کی سماعت ہونی نہیں تھی، کیونکہ وہ سلمان صفدر صاحب نہیں تھے، لیکن جج صاحب نے کہا کہ کیس چلانا ہے میں نے، تو اس لیے بہنیں نہیں تھی، اور نہ سلمان اکرم راجہ صاحب تھے۔ تو بہرحال مجھے نہیں پتہ پیغام کس کے ذریعے آیا ہے، لیکن وہ پیغام میں بتا دیتا ہوں۔ لیکن یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر سلمان اکرم راجہ صاحب جاتے یا عمران خان صاحب کی بہنیں جاتی تو یہ بیان بہت سخت ہوتا، اور وہ تمام چیزیں ہوتی جو عمران خان صاحب نے کہی ہوں گی۔ اب یہ ہے کہ باتیں تو وہ شاید کچھ اس میں سے ہوں گی جو عمران خان صاحب نے کہی ہیں، لیکن الفاظ جو ہیں وہ بہرحال ضرور جو ہے وہ چینج جو ہے وہ کیے گئے ہوں گے۔ تو اس لیے جو ہے وہ پڑھ دیتا ہوں میں ذرا عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے۔ عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے اس میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو ان کا موقف جو بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا حکومت میں تبدیلی کا عمل احسن طریقے سے مکمل ہونے پر اپنے تمام ممبران اسمبلی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ خیبر پختونخوا کے اراکین نے جس نظریے پر ڈٹ کر بنا کسی اگر مگر کے میرے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ کو ووٹ دیے ہیں وہ قابل ستائش ہے۔ میں علی امین گنڈا پور کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے بغیر کسی تردد کے ایک نہیں 3 مرتبہ استعفیٰ دیا۔ یہ ہموار ٹرانزیشن اس بات کا ثبوت ہے کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے نظریے کا بول بالا ہے۔ سہیل آفریدی کو خصوصی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ میرا اوپننگ بیٹسمین ہے، لہٰذا کھل کر کھیلنا چاہیے۔ انہوں نے فری ہینڈ دے دیا ہے ان کو، اور اطلاعات یہ بھی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کو کہہ دیا کہ وہ اپنی مرضی کی کابینہ جو ہے وہ لے کر آئیں۔ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اس سے منسلک لوگوں کو صرف اس لیے غدار کہہ دینا کہ وہ کسی پالیسی سے متفق نہیں انتہائی خطرناک عمل ہے۔ اس بنیاد پر غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے اور ریاست مخالفت کا لیبل لگانے والوں کی دکان بند ہونی چاہیے۔ بطور سیاستدان ایسی کسی بھی پالیسی پر تنقید کرنا میرا حق ہے جو عوام کے مفاد، ملک کی سالمیت اور جمہوریت کے خلاف ہو۔ ایسی ہی پالیسی کی مخالفت کی ہے اور کرتا رہوں گا جو ملکی مفاد کے خلاف ہو۔ خیبر پختونخوا میں عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے اور ہم ڈی جی آئی ایس پی آر کو نہیں، خیبر پختونخوا کے عوام کو جواب دیں ہیں، اس لیے ہم پاکستان اور صوبے کے عوام کے مفاد کے خلاف کبھی نہیں جائیں گے۔ میری فوج سے کوئی دشمنی نہیں، فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے، اور عوام بھی میری ہے۔ میرے اپنے خاندان کے کئی لوگ فوج سے تعلق رکھتے ہیں۔ 1965 کی جنگ میں ہمارے زمان پار کے 8 میں سے 7 گھروں سے میرے خاندان کے لوگ فوج میں تھے اور ملک کا دفاع کر رہے تھے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے جب دہشت گردی کی جنگ میں فوج کے سپاہیوں کا خون بہتا ہے، مگر اس کے باوجود بدامنی قائم رہتی ہے اور دونوں طرف ہمارے لوگ مارے جاتے ہیں۔ تاریخ سے ثابت ہے کہ صرف ملٹری آپریشن دہشت گردی کا حل نہیں ہے۔ ہمارا اصولی موقف ہے کہ خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشنز قابل قبول نہیں ہیں، کیونکہ اس میں کولیٹرل ڈیمیج کے نام پر معصوم لوگ شہید ہوتے ہیں اور وہ اپنے علاقوں سے دربدر ہوتے ہیں۔ کئی دہائیوں سے بڑے آپریشن کر کے دہشت گردی ختم کرنے کی کوشش میں ہیں، مگر یہ ناصور ختم نہیں ہو رہا۔ ہر سال بہت سا قیمتی خون بہہ رہا ہے، کبھی فوج اور پولیس فورسز کے اہلکاروں کی شہادتیں ہوتی ہیں تو کبھی معصوم شہری دہشت گردی کے واقعات میں جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ ہمیشہ کہا ہے کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے بند کمروں کے فیصلوں کی بجائے ایک مؤثر سیاسی بصیرت پر مبنی جامع حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ سیاسی نمائندوں اور کے پی کے حکومت کی موجودگی اور مشاورت کے بغیر بنائی گئی کوئی بھی پالیسی قابل قبول نہیں۔ دہشت گردی کے خلاف پالیسیز بناتے ہوئے تمام اہم اسٹیک ہولڈر سے بات کی جائے، چاہے وہ مقامی قبائل ہوں یا کے پی کے حکومت، وفاقی حکومت یا افغان حکومت۔ افغانستان کے ساتھ بات چیت کے بغیر دہشت گردی کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ خیبر پختونخوا کی نئی حکومت کو ایک مرتبہ پھر سے ہدایت کرتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف تمام فریقین کے ساتھ بات کر کے مؤثر اور جامع حکمت عملی بنائیں
تاکہ صوبے میں مؤثر اور دیر پا امن قائم ہو اور نتیجتاً معیشت بحال ہو۔ ہر جمہوری معاشرے میں عوام کو احتجاج کا حق حاصل ہوتا ہے۔ نہتے لوگوں پر تشدد کرنا اور سیدھی گولیاں چلانا کسی طور قابل قبول نہیں ہے۔ تحریک لبیک کے ساتھ جو ظلم ہوا، تحریک انصاف 3 سالوں سے یہی ظلم برداشت کر رہی ہے۔ 26 نومبر کو ڈی چوک میں بھی ایسے ہی خون کی ہولی کھیلی گئی جب ہمارے نہتے کارکنان پر سنائپر سے گولیاں چلوائی گئیں۔ میں مرید کے سانے میں بہمانہ تشدد اور نہتی عوام کو گولیاں مارنے کی پرزور مذمت کرتا ہوں، یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا۔ تو بہرحال جی آج پہلے دیکھنا ہوگا کہ پشاور ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، 2 ججز سٹے دیتے ہیں نہیں دیتے۔ اگر سٹے نہیں دیتے تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ جائے گا، جسے کہتے ہیں پھر یہ معاملہ جائے گا، ظاہر ہے گورنر حلف لے گا ورنہ پھر اسپیکر لے لے گا۔ ایک آپشن یہ بھی ہے کہ جو پشاور ہائی کورٹ کا یہ ان کا فیصلہ ہے، پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کا، اس کو چیلنج کر دیا جائے سپریم کورٹ میں اور آئینی بینچ صبح ہی سماعت کر کے اور کوئی بڑا فیصلہ جاری کر دے۔ تیسرا جو ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو ایک بات کی جا رہی ہے کہ مردان سے کوئی فیصلہ آنا ہے، اس کی ڈیٹیل تو مجھے نہیں پتا، لیکن وہ بھی ایک بات کی جا رہی ہے کہ مردان سے کوئی فیصلہ آئے گا اور اس میں سہیل آفریدی صاحب کو کے خلاف کوئی آرڈر آ جائے گا، تو وہ بھی باتیں چل رہی ہیں۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں جی آج کیا ہوتا ہے۔ آج کا دن بہت اہم ہے، اگر آج سہیل آفریدی نے حلف اٹھا لیا تو پھر تو دمادم مست کلندر ہے، پھر چیزیں بالکل مختلف طرف چلی جائیں گی، اور وہ کیسے جائیں گی اس پہ میں نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، لیکن ہم سب کا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔